हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल। मिस्टिक टैरो नाम है मेरे चैनल का और मेरा नाम आमना है। और मिड मंथ की रीडिंग है ये अगस्त के लिए। और ज़ोडिएक साइन जो मैं डील कर रही हूँ रीडिंग में वो एरीज़ है। एरीज़ सन, मून और राइजिंग। बाज़ दफ़ा हम कार्ड्स ड्रॉ करते हैं तो इस किस्म की सिचुएशन होती है जो किसी भी डायरेक्शन में फ़िट इन हो सकती है, चाहे वो रिलेशनशिप हो, चाहे वो जॉब और करियर और बिज़नेस हो, चाहे हेल्थ के मैटर्स हो। लेकिन बाज़ दफ़ा रीडिंग इतनी टू द पॉइंट, इतनी फोकस्ड होती है कि हम चाहें भी तो हम किसी और जगह पे उसको फ़िट इन नहीं कर पाते। सो ये जो मैंने कार्ड्स टाइम बचाने के लिए पहले ही शफ़ल करके स्प्रेड किए हुए हैं केल्टिक क्रॉस में, ये भी एक ऐसी ही रीडिंग है एरीज़ लोगों के लिए जो कि अगर तो आपसे रेजोनेट करती है तो सिर्फ एक ही पॉइंट के ऊपर आपसे रेजोनेट कर सकती है और वो रिलेशनशिप है। दूसरी बात ये कि हो सकता है कि ये रीडिंग जो है इसकी बहुत सारे लोगों के साथ इस मैच ना करे, लेकिन जिनके साथ कर रही है वो यही एक ही पर्टिकुलर केस होगा जिसके बारे में हम कोई और ओपिनियन नहीं बना सकते कि ये शायद ये इस तरह की बात है। नहीं, ये एक ही बात है जो हो रही है यहाँ पे। और मेरा ये ख़्याल है कि इसमें काफ़ी हद तक सिचुएशन जो है वो पास्ट मंथ की जो मिड मंथ की जो रीडिंग थी उसके हवाले से भी चलती हुई नज़र आ रही है। ओके, सो लेट मी सी। बिल्कुल अगर ख़ास तौर पे अगर आपने जुलाई की मिड मंथ की रीडिंग देखी है या वो आपसे रेजोनेट करती थी तो ये बहुत हद तक ये भी आपसे रेजोनेट करेगी। सो लेट्स स्टार्ट। बिल्कुल एक क्लियर कट पॉइंट है यहाँ पे। एक शादी है जो कि ख़त्म हो रही है, ठीक है। दो 10 के कार्ड्स हैं मेरे पास जो कि दोनों रिवर्स में हैं। 10 ऑफ पेंटिकल्स, 10 ऑफ वॉन्ड्स, शादी का कार्ड रिवर्स में है। हेरोफेंट रिवर्स में है। डेथ का कार्ड जो एंडिंग बताता है वो अपवर्ड है। सो सिचुएशन जो है उसमें कोई दो राय नहीं हो सकती। सिचुएशन एक ही है जो बेसिकली चल रही है आपके जहन में इस टाइम पे। एरीज़ लोगों के जहन में, दिल में, दिमाग में जो बात है वो ये है कि उनकी अब शादी जो है या एक हैप्पी फैमिली, अगर उनके जहन में एक हैप्पी फैमिली का कॉन्सेप्ट, जो भी कॉन्सेप्ट था, वो अब ख़त्म होने जा रहा है। इस बारे में अब उनको कोई कन्फ्यूजन नहीं रही और आने वाले दिनों में एंड ऑफ दिस मंथ तक ये कन्फ्यूजन, अगर कोई रही सही कन्फ्यूजन है तो वो भी क्लियर हो जाएगी। पास में उन्होंने शायद कुछ नहीं किया, एरीज़ लोगों ने शायद इस सेंस में कुछ नहीं किया और इंतज़ार किया कि कुदरत की तरफ से कुछ ऐसा हो जाए जो कि सिचुएशन में बेहतरी का बायस बने, बेहतरी आ जाए। लेकिन अब मेरा ये ख़्याल है कि पिछले 1-1.5 महीने के अंदर जो सिचुएशन चेंज हुई है तो उनको एहसास हो गया है कि हम एक ऐसी एंडिंग की तरफ जा रहे हैं जहाँ से वापसी कोई नहीं है। और ये एक ऐसी एंडिंग होगी जो कि कंप्लीट होगी, फाइनल होगी और ये एक ऐसा चैप्टर क्लोज़ हो जाएगा जो कि दोबारा कभी नहीं खुलेगा। इसलिए अब उन्होंने अपने लिए एफ़र्ट करना शुरू कर दी है। ये बात मैं बताती चलूँ कि ये भी हो सकता है कि ये एरीज़ लोग हों जिनकी ज़िंदगी में ये चल रहा है, या ये भी हो सकता है कि दूसरे एंड के ऊपर एरीज़ लोग खड़े हों। ये वाइस वर्सा रीडिंग भी ट्रू हो सकती है क्योंकि यहाँ कुछ इस किस्म के भी मामलात नज़र आ रहे हैं जहाँ पे एक से ज़्यादा लोग जो है वो रिलेशनशिप में इन्वॉल्व थे। या तो एरीज़ खुद एक से ज़्यादा लोगों के साथ डील कर थे एट अ टाइम, या अगर आप क्रॉस वॉचर हैं तो और आपके साथ ये सिचुएशन हुई है तो ये किसी भी डायरेक्शन में रीडिंग जो है उसको आप रीड कर सकते हैं। मेरे पास यहाँ पे मल्टीपल कार्ड्स इस तरह के हैं जो कि मुझे ये बताते हैं कि बहुत हद तक सिचुएशन जो है वो 3 लोगों के दरमियान में थी, थर्ड पार्टी की सिचुएशन थी। लेकिन अब जो है वो या तो एरीज़ ख़ुद ये सोच रहे हैं कि उन्हें नामज़ीद इंतज़ार करना है, ठीक है, नामज़ीद उन्हें अपना टाइम वेस्ट करना है और अब उनको अपनी खुशियों के बारे में, अपनी चीज़ों के बारे में सोचना है। और उन्होंने ये भी फ़ैसला कर लिया है कि ये जो एक्स्ट्रा बर्डन उन्होंने उठाया हुआ है वो उसको भी
نیچے رکھ دیں گے، ڈراپ ڈاؤن کر دیں گے اور اب مزید اس قسم کی کوئی فردر رسپانسبلٹیز نہیں لیں گے۔ اچھا، ایک اور بھی بات جو ممکن ہے وہ یہ بھی ممکن ہو سکتی ہے کہ یہ صرف ایک کپل کی بات نہ ہو، ٹھیک ہے، بلکہ ایریز جو ہیں اپنے ہی فیملی کے ایک سے زیادہ لوگوں کے ساتھ ڈیل کر رہے ہوں اور معاملہ جو ہے وہ پیسوں کا متعلقہ ہو۔ اور اگر آپ کسی قسم کا فیصلہ کرنے کی آپ کو ضرورت تھی جو آپ نہیں کر پا رہے تھے، تو مجھے یقین ہے کہ اگست کا سیکنڈ ہاف اس بارے میں کافی سگنیفیکنٹ ہو سکتا ہے، اور یہ پیسوں کے معاملات جو ہیں یہ حل کرنے کے لیے آپ یقیناً کسی فیصلے کے اوپر پہنچ سکتے ہیں۔ بعض اوقات ہم فیصلہ اس وجہ سے نہیں کر رہے ہوتے کہ ہمارے پاس پیسے ہوتے نہیں ہیں، اور بعض اوقات ہم فیصلہ اس لیے نہیں کر رہے ہوتے کہ ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہم ایموشنلی اتنے زیادہ اس سچویشن کے اندر انویسٹڈ ہیں کہ ہم جو ہے وہ یہ ایک فیصلہ ایسا نہیں کر پائیں گے جو باقی لوگوں کو بھی ڈسٹرب کرے۔ کچھ کارڈ اس قسم کے ہیں جو ڈیفینیٹلی اس کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ اگر آپ اس سچویشن میں سے نکل آئیں گے تو آپ کے لیے ایک نیا جو ہے وہ ریلیشن شپ جو ہے وہ سٹارٹ ہوگا۔ پریویسلی جو فیملی ہے، چاہے لوگوں کی نظر میں وہ ایک ہیپی فیملی ہو، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایریز جو ہیں وہ اس سچویشن کے اندر خوش نہیں ہیں۔ چانسز آر دیئر کہ کوئی اور شخص آپ کی زندگی میں آلریڈی موجود ہے جو کہ آپ کو یہ کپ آف لو دینا چاہتا ہے اور آپ کو آفر کرنا چاہتا ہے، لیکن وہ آپ کے میرٹل سٹیٹس، سوشل سٹیٹس کی وجہ سے نہیں کر پا رہا۔ لیکن اگر آپ اپنے یہ ایشوز جو ہیں یہ ریزالو کر لیتے ہیں تو یقیناً آپ کے لیے محبت کا ایک اور دروازہ کھلنے والا ہے۔ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہم خواہ میں سچویشن کے اوپر یا جو بھی صورتحال آپ کی زندگی میں چل رہی ہے اس کے اوپر لٹکے ہوئے ہوتے ہیں اور زبردستی پکڑے ہوئے ہوتے ہیں اور چھوڑنے کے موڈ میں نہیں ہوتے ہیں، لیکن آپ کے لیے جو ہے وہ میسج یہ ہے، آٹمنل ایکونوکس کا میسج ہے، ریلیز کا میسج ہے۔ جس طرح جب خزاں آتی ہے اور پتے جو ہیں وہ جھڑ جاتے ہیں، کیونکہ پتوں کو جھڑ جانا چاہیے اس ٹائم کے اوپر، جب وہ جھڑ جاتے ہیں تو تبھی اس کے اوپر نئے پتے اور نئے پھول کھل سکتے ہیں۔ سو بہت زیادہ ضروری ہے کہ اگر یہ شادی، یہ فیملی کا اینڈ ہو رہا ہے تو آپ اس کے بارے میں پریشان نہ ہوں۔ آپ کے لیے آلریڈی آپ کی زندگی میں کوئی شخص موجود ہے جو کہ آپ کے ساتھ نیا سٹارٹ لینا چاہ رہا ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ جو شخص موجود ہے اسی کی وجہ سے آپ کی زندگی میں یہ سب جو ایشوز ہیں آلریڈی جو ایشو کھڑے ہوئے ہیں یہ آپ ہی کی وجہ، اگر بینگ این ایریز آپ کسی کے ساتھ آلریڈی انوالو ہیں اور اس کی وجہ سے یہ اینڈنگ ہو رہی ہے تو بہتر یہ ہے کہ آپ یہ اینڈنگ ہو لینے دیں۔ مجھے ایک کارڈ کے اوپر تھوڑا سا ذرا ہے کہ یہ کس بات کا انتظار کیا جا رہا ہے، جس سے مجھے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ کچھ پیسوں سے ریلیٹڈ بھی معاملات ہیں۔ جیسے اگر کسی کا مورگیج کے اوپر گھر ہے کسی کپل کا اور اب وہ اس کی پیمنٹ ڈیو ہے، یا کہیں سے پیسے آنے کا انتظار ہے، یا کہیں انویسٹمنٹ ہوئی ہے جس کے بعد آپ نے اپنے ڈیوز کلیئر کرنے، اس طرح کی کوئی بھی معاملات جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں، کیونکہ چیلنجنگ پوزیشن کا کارڈ جو ہے بتا رہا ہے کہ پیسوں کی شارٹیج ہے، اور فائنل جو ورڈکٹ ہے وہ بھی یہی بتا رہا ہے کہ آپ بہرحال انتظار کر رہے ہیں کسی طرح کے رزلٹ کے آنے کا۔ سو آئی ریئلی فیل کہ اینڈ آف دس منتھ آپ یہ ڈیسیژن لینے کی پوزیشن میں ہوں گے، اور بیسیکلی ڈیسیژن ہو چکا ہوا ہے، اب امپلیمنٹیشن رہتی ہے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ الٹیمیٹلی جیسے ہی یہ مہینہ ختم ہوگا اگست کا، آپ بینگ این ایریز، یا اگر کوئی اور آپ کے ساتھ ڈیل کر رہا ہے اور آپ کراس واچر کے طور پہ ایریز کی ریڈنگ دیکھ رہے ہیں، تو آپ یقیناً اس پوزیشن میں ہوں گے کہ آپ اس سچویشن میں سے باہر نکل آئیں جس نے آپ کو کافی دیر کا گریب کیا ہوا ہے اور آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آپ اس کو کیسے ریزالو کریں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ منتھ کے اینڈ تک آپ کے پاس کوئی ایسی نیوز آ جائے جو کہ آپ کو ایز آؤٹ کرے اور جو کہ آپ کو اس میں سے باہر نکلنے میں مدد کرے۔ بہرحال اس سچویشن کا، اس ریلیشن شپ کا اینڈ ہونا ہی سب کے بینیفٹ میں ہے۔ سو یہ ریڈنگ تھی ایریز کے لیے۔ نیکسٹ ریڈنگ کے ساتھ میں پھر ملوں گی، فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا۔ ٹل دین ٹیک کیئر، بائے۔